अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कि जब दौलत आने से किसी का अखलाक तबाह हो जाए, कि जब दौलत आने से किसी का अखलाक तबाह हो जाए तो समझ लो कि उसके जवाल का वक्त शुरू हो गया है। कि नरमी के साथ गुफ्तगू और दरगुजर करना उस बहस से कहीं बेहतर है जिसके बाद दिल आजारी हो। कि वह हाथ बहुत मजबूत होते हैं जो आपको उस वक्त संभालें जब आप टूट कर बिखर रहे होते हैं। कि जब मशवरा देने के लिए कोई ना हो तो दिल की सुन लेनी चाहिए, वह कभी गलत नहीं होता है। कि अपनी गलती मान लेना भी हौसले की बात है और यह हौसला हर किसी में नहीं होता। दिल का अच्छा होने से बेहतर है कि जुबान का अच्छा होना, क्योंकि लोगों का वास्ता सबसे पहले आपकी जुबान से पड़ता है। दिल तक तो कुछ खास ही लोग पहुंच पाते हैं। कि बहुत ज़्यादा सोचने से इंसान को गुजरा हुआ मुश्किल वक्त ज़्यादा याद आता है। कि ज़िंदगी में कभी भी अपने हुनर पर घमंड मत करना, क्योंकि पत्थर जब भी पानी में गिरता है तो अपने ही वजन से टूट जाता है, डूब जाता है। किसी पर भरोसा करने से पहले सोचो, क्योंकि इस दुनिया में इंसानों की बहुत ज़्यादा किस्में हैं। आँखें बंद होने से पहले अगर खुल जाएं तो ज़िंदगी संवर जाती है। कि तुम सोचते हो ना कि अल्लाह ताला कुन कब फरमाता है और वह तुम्हारी मनपसंद चीज़ पर कैसे राज़ी होता है। कि तुम सोचते हो वो नामुमकिन को मुमकिन कैसे बनाता है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में यह बात ज़हनीस करवा दी है कि आजमाइश वो चीज़ है जिससे खरा और खोटा पहचाना जाता है। कि खोटा खुद ब खुद अल्लाह की राह से हट जाता है, वो बेयकीन होता है, और खरा छांट लिया जाता है ताकि अल्लाह ताला की सारी नेमतों से नवाज दिया जाए। हज़रत अली ने फरमाया कभी किसी के सामने अपनी सफाई पेश मत करो, क्योंकि जिसे तुम पर यकीन है उसे ज़रूरत नहीं, और जिसे तुम पर यकीन नहीं वो मानेगा नहीं। मशवरा बहुत सस्ता है, एक से मांगो 10 लोग देंगे, और हमदर्दी और मदद महंगी है, 10 लोगों से मांगो तो कोई एक देगा। तुम्हारा क्या है, ये तो सब कुछ अल्लाह का है। कि इंसान को ये फिक्र तो है कि मेरे मरने के बाद मेरे औलाद का क्या होगा, लेकिन किसी को ये फिक्र नहीं कि मेरे मरने के बाद मेरा क्या होगा। कि कुछ लोग इतना अच्छा सबक सिखा देते हैं कि फिर सारी ज़िंदगी और कुछ सीखने की तलब महसूस नहीं होती। नफ़रत भी भला कोई करने की चीज़ है। सब्र कीजिए, रहम कीजिए और माफ़ कीजिए। लंबी दोस्ती के लिए 2 चीज़ों पर अमल करो। पहला, अपने दोस्त से गुस्से में बात मत करो, और दूसरा, अपने दोस्त की गुस्से में की हुई बात को दिल पर मत लो। कि तंज और बहस से रिश्ते कमज़ोर हो जाते हैं,
لہٰذا اپنے سے کبھی ایسی لڑائی مت لڑنا کہ لڑائی تو جیت جاؤ مگر اپنوں کو ہار جاؤ، کہ جھوٹ بہت تیز دوڑتا ہے، کہ جھوٹ بہت تیز دوڑتا ہے مگر منزل پر سچ پہنچتا ہے۔ آپ فرشتے بھی بن جاؤ، کہ آپ فرشتے بھی بن جاؤ، تب بھی آپ کو برا کہنے والے لوگ دنیا میں موجود رہیں گے، کہ انسان کی تربیت کا فرق ہوتا ہے، کہ انسان کی تربیت کا فرق ہوتا ہے کہ جو سن سکتا ہے، کہ جو سن سکتا ہے وہ سنا بھی سکتا ہے، کہ اپنی نیکی چھپانا، کہ اپنی نیکی چھپانا اپنی سوچ کا، آپ کی سوچ کا امتحان ہے، اور کسی دوسرے کے گناہ چھپانا آپ کے کردار کا امتحان ہے، کہ کچھ لوگوں کو اونچائی پر پہنچنے کی اتنی جلدی ہوتی ہے، کہ کچھ لوگوں کو اونچائی پر پہنچنے کی اتنی جلدی ہوتی ہے کہ وہ چھوٹے لوگوں کا ہاتھ پکڑنے کی بجا بڑے لوگوں کے پیر پکڑنا پسند کرتے ہیں۔ جن لوگوں نے آپ کو دکھ دیے، کہ جن لوگوں نے آپ کو دکھ دیے انہیں بھلا دیں، لیکن جنہوں نے سبق دیے ان کو یاد رکھیں، کہ دل ہمیشہ صاف رکھو، کہ دل ہمیشہ صاف رکھو، پتہ نہیں کب اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہو جائے۔ کہ بھائی یاد رکھنا کہ گھڑی ٹھیک کرنے والے تو بہت ہیں، کہ وقت ٹھیک کرنے والا صرف اور صرف اللہ ہے۔ زندگی ایسے جیو کہ کوئی ہنسے تو تمہاری وجہ سے، کہ زندگی ایسے جیو کہ کوئی ہنسے تو تمہاری وجہ سے، کہ تم پر نہیں، اور روئے تو تمہارے لیے، روئے تمہاری وجہ سے نہیں، کہ ہمیشہ خوش رہا کرو، کہ ہمیشہ خوش رہا کرو، کہ پریشان ہونے سے مشکل دور نہیں ہوتی، کہ پریشان ہونے سے مشکل دور نہیں ہوتی، بلکہ دل کا سکون بھی چلا جاتا ہے۔ اگر کوئی آپ کی مدد کر رہا ہے تو اسے شکریہ ضرور بولیں، کہ اگر کوئی آپ کی مدد کر رہا ہے تو اسے شکریہ ضرور بولیں۔ یہ الفاظ چہرے پر مسکراہٹ لاتا ہے اور آپ کی اچھی تربیت کو ظاہر کرتا ہے۔ کہ میرے پاس وقت نہیں ہے ان لوگوں سے نفرت کرنے کا، کہ میرے پاس وقت نہیں ہے ان لوگوں سے نفرت کرنے کا جو مجھ سے نفرت کرتے ہیں۔ کہ زندگی بدلنے کے لیے لڑنا پڑتا ہے، کہ زندگی بدلنے کے لیے لڑنا پڑتا ہے، اور آسان بنانے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے۔ وقت آپ کا ہے چاہیں تو سونا بنا لیں، کہ وقت آپ کا ہے چاہیں تو سونا بنا لیں اور چاہیں تو سونے میں گزار دیں۔ صبر کرو، کہ ہر حال میں صبر کرنا انسان کے لیے بہتر ہے، اور صبر ایمان کا حصہ ہے، بلکہ جہاں تک فرمایا کہ صبر کا مقام ایسا ہے جیسے کہ بدن میں سر کا مقام ہے۔ معلوم ہوا کہ صبر کا مقام، کہ معلوم ہوا کہ صبر اور ایمان کا دامن کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے، کہ غصے کی حالت میں کبھی بھی کہ غصے کی حالت میں کبھی بھی برے الفاظ نہیں بولنے چاہیے، کہ تھوڑی دیر میں آپ کا غصہ تو اتر جائے گا مگر کسی کے آپ کے لفظوں سے بولے گئے لفظوں سے زخم تعمر رہے گا۔ کہ اپنی زندگیوں میں خود روشنیاں پیدا کرو، کہ اپنی زندگی میں خود روشنیاں پیدا کرو، یقین مانو تمہارا اپنے علاوہ کوئی تمہارا وفادار نہیں ہے۔